بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقیہ اسلام حضور تاج الشریعہ مفتی اعظم عالم اسلام حضرت قبلہ مفتی شاہ محمد اختر رضا خان قادری قدس سر العزیز کا سالانہ عرس مقدس پوری دنیا میں بڑے اہتمام کے ساتھ منعقد کیا جا رہا ہے، بالخصوص مرکز اہل سنت بریلی شریف میں اس کی تقریبات منعقد ہو رہی ہیں۔ پاکستان میں گوجرانوالہ میں انشاءاللہ مرکز صراط مستقیم جامع مسجد رضا مجتبیٰ گوجرانوالہ میں 12 جولائی کو دن 1 بجے عظیم الشان حضرت شاہ اختر رضا خان کانفرنس انعقاد پذیر ہوگی گوجرانوالہ پیپلز کالونی جامع مسجد رضا مجتبیٰ کے اندر۔ 12 جولائی کو اس کانفرنس کا بروز جمعہ انعقاد کیا جا رہا ہے۔ قرب و جوار کے احباب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس عظیم الشان کانفرنس کے اندر اپنی شرکت کو یقینی بنائیں تاکہ عالم اسلام کے عظیم سپوت حضور تاج الشریعہ قدس سر العزیز کو خراج تحسین پیش کیا جا سکے، آپ کے معارف، آپ کی تحقیقات اور آپ کی تعلیمات کو اجاگر کیا جا سکے اور آپ کی روح کو ایصال ثواب کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ میری طرف سے تمام ناظرین کے لیے یہ پیغام ہے کہ حضور تاج الشریعہ قدس سر العزیز کے عرس کے پروگرام پورے عالم اسلام کے اندر منظم طریقے سے منعقد کیے جائیں اور اس میں خصوصی طور پر آپ کی فکر، یعنی اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز کے حقائق، مباحث اور افکار جس طریقے سے حضور تاج الشریعہ نے ان کو اجاگر کیا، وہ اچھے طریقے سے حالات حاضرہ میں ان کو پیش کیا جائے اور ختم شریف اور ایصال ثواب کی تقاریب کا بھی انعقاد کیا جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دنیا میں لگانے نکلے ہیں اللہ۔